اب آخر میں میں ہمارے آج کے اس تربیتی اجتماع کے صدر محترم ہم سب کے سرپرست حضرت مولانا شاہ محمد جمال الرحمان صاحب مفتاحی دامت برکاتہم العالیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ آداب مدینہ منورہ اور ہمارے اس سفر سے متعلق حضرت ہمیں مخاطب فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، معزز حاضرین، ابھی آپ حضرات نے مولانا ندوی صاحب سے سنا ہے کہ 2 بجے تک اپنا پروگرام ہے اور اس وقت میں غالباً 2:56 ہے، 1:56 ہے، اس کا مطلب یہ کہ 3-4 منٹ کے شاید وقت باقی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ اس میں مجھے مختلف باتیں آپ حضرات کو سنانا ظاہر ہے کہ بہت مشکل ہے۔ الحمدللہ عمرے کے بارے میں، حج کے بارے میں آپ نے بہت کچھ سنا ہے، بس یہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ پوری مخلوقات میں سب سے زیادہ ادب جس ذات گرامی کا کرنا ہے، اس ذات گرامی کے پاس پہنچنا، ظاہر ہے کہ آداب کے اعتبار سے سب سے اہم ترین آداب میں سے ہوتا ہے، اور اللہ پاک نے قرآن مجید میں آپ کا کے آداب کے بارے میں بیان کیا ہے۔ قرآن کریم میں آیا ہے، ان کی تعظیم کرو، وتوقروہ، فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ، تعزیر، توقیر، تعظیم و تکریم۔ قرآن کریم میں آیا ہے کہ ان کے سامنے آواز بلند مت کرو، قرآن کریم میں آیا ہے کہ ان کے آگے آگے مت چلو، قرآن کریم میں آیا ہے کہ ان کے آواز پر اپنی آواز اونچی مت کرو۔ اس کی بنا پر بہت ہی ادب کا وہ مقام ہے، اور وہاں مسجد نبوی ہے جس میں بعض روایات کی روشنی میں 1,000 نمازوں کے بقدر اجر ایک نماز کا ملتا ہے، اور بعض روایات میں 50,000 نمازوں کے بقدر ایک نماز کا اجر ملتا ہے۔ یہ اجر ذہن میں رکھیے، 1,000 نماز یا 50,000 نماز یا مکہ المکرمہ میں 1,00,000 نماز کا اجر ملتا ہے، 1,00,000 نمازیں ادا نہیں ہوتیں، یہ ذہن میں رکھنا، ورنہ آپ بولیں گے زندگی بھر نمازاں پڑھا ہی نہیں، وہاں جا کے 1 نماز قضا کر لوں گا، 1,00,000 نمازاں قضا ہو جائیں گے، وہاں جا کے 1 نماز قضا کر لوں گا، 50,000 نمازاں قضا ہو جائیں گے، کہیں یہ چکر میں پڑ جائیں گے۔ اجر ملنا الگ ہے، اور اگر آپ اسے ویسے ہی تسلیم کر لیں تو حافظ صاحب تراوی میں آ کے قل ھو اللہ 3 وقت پڑھیں گے، پورا قرآن شریف سنا دیا بولیں گے، اس واسطے کہ حدیث میں آتا ہے کہ 3 مرتبہ قرآن شریف پڑھنے، سورہ اخلاص پڑھنے پر پورے قرآن کا اجر ملتا ہے۔ اس واسطے اجر ایک علیحدہ چیز ہے، مقدار ایک علیحدہ چیز ہے، اسے آپ ذہن میں رکھیں، تو وہ ادب کی جگہ ہے جہاں فرشتے بھی آداب بجا لاتے ہوئے حاضر ہوتے تھے، جہاں کی سرزمین پر قدم رکھنے کے لیے ہمارے بڑوں نے جوتے چپل تک کئی کلومیٹر دور سے اتار دیے تھے، جہاں ہمارے اکابر نے بغیر چپل کے مدینہ منورہ کی گلیوں اور کوچوں میں گھوما تھا، جہاں سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 6-7 دن تک بول و براس پر کنٹرول رکھا تھا، اور اس کے بعد جانے کا تقاضا کیا تو کسی نے کہا کہ کیوں نہیں جانا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اس پاک سرزمین پر میں نہیں چاہتا کہ کوئی ناپاک خطرہ میرے جسم سے نکل کر گر جائے۔ ہم اتنا زیادہ اہتمام تو نہیں کر سکتے ہیں، مگر صرف ادب کیا ہے وہ سمجھ میں آنے کے واسطے سنا رہا ہوں، اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ جگہ جا رہے ہیں بھائیاں بھی اور بہنیں بھی، اور خوش نصیب ہیں آپ،
جب تک آپ یہاں سے بیت اللہ جا رہے ہیں لبیک کی کثرت کریں گے، مکہ المکرمہ میں جب تک رہیں گے چہارم کلمے وغیرہ کی کثرت کریں گے، لیکن جب مدینہ منورہ کا رخ ہو جائے تو درود شریف کی کثرت کریں گے، اور ہر ہر عمل ہر ہر حرکت سنت کے مطابق کرنے کا اہتمام کریں گے، اور دونوں جگہوں پر رہتے ہوئے گناہوں سے بہت بچیں گے اور پرہیز کریں گے. مسجد نبوی میں جتنے دن آپ کو ٹھہرنے کا موقع مل جائے ہر نماز جماعت سے ادا کرنے کی کوشش کیجیے، کوئی نماز بے جماعت ادا نہ ہو، اس کا اہتمام فرمائیے. کوشش کیجیے کہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں زیادہ سے زیادہ آپ کا وقت گزرے، اور جب بھی موقع مل جائے ریاض الجنہ میں ضرور شرکت فرمائیے، اور اس میں جا کے نماز پڑھیے، دعائیں مانگیے، وہاں کے مقدس مقامات ہیں، توبہ کا ایک ستون ہے، عائشہ نام کا ایک ستون ہے، مخلقہ نام کا ایک ستون ہے، وفود نام کا ایک ستون ہے، سریر نام کا ایک ستون ہے. یہ تمام جگہوں جہاں موقع مل جائے نماز بھی ادا کیجیے، دعا بھی مانگیے، اس کا خیال رکھیے کہ کسی کو تکلیف نہ ہونے پائے. وہاں زیارت مقدسہ میں حاضری، جنت البقیع کی زیارت، اس سب کا اہتمام کیجیے. ہزارہ صحابہ، بے شمار اولیاء کرام وہاں آرام فرما ہے، اور جب حاضری ہو روضہ اطہر کے سامنے تو وہاں تین عظیم الشان شخصیات کی خدمت میں آپ کو سلام عرض کرنا ہے. ایک وہ جو پوری مخلوق میں سب سے افضل ترین ہے، سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم، جالی میں جو سوراخیں ہیں، دو تین حصوں پر مشتمل جالی ہے، ہر حصے میں آپ کو چھوٹے چھوٹے گول دائرے ملیں گے، لیکن دوسرے والے حصے میں آپ کو ایک بڑا دائرہ ملے گا، یعنی بڑا حلقہ ہے. اس کے سامنے وہاں لکھا ہوا بھی ایک چھوٹی سی تختی پر یہاں آپ کو سلام کرنا ہے، اس کو مواجہ شریف کہتے ہیں. جب آپ اس کے سامنے پہنچیں تو پہنچنے سے پہلے بھی درود شریف اور استغفار کرتے رہیں، جب وہاں پہنچیں تو پورے ادب کے ساتھ میں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ، جو جو الفاظ آپ کو یاد ہیں جتنا موقع مل جائے آپ وہاں سلام عرض کریں گے. صلاۃ والسلام کے لفظ کے ساتھ بھی آپ کر سکتے ہیں، السلام علیک یا نبی اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ بھی کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد اکابر اور بزرگوں نے لکھا ہے کہ یہ بھی کہیں کہ آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا، آپ نے امت کی خیر خواہی کی، اللہ رب العزت آپ کو ہم سب کی طرف سے بہترین جزا عطا فرمائے. اور پھر وہاں قبلہ رخ ہو کر دعا بھی مانگنے کا اگر موقع ہو. اچھا ہے کہ اگر آپ قبلے کی سمت والی دیوار میں آخر کے کنارے پر پہنچ جائیں تو شاید وہاں آپ کو اس کا بھی موقع ملے، اگر یہ نہ ملے تو پھر ایسی صورت میں جنت البقیع کے دروازے میں سے باہر نکلنے کے بعد آپ قبلہ رخ ہو کر دعائیں مانگیں. ایک قدم نیچے ہٹ کر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو، اور ایک قدم نیچے آگے ہٹ کر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو سلام عرض کریں گے، پورے آداب کی رعایت کے ساتھ. مثلاً السلام علیک یا خلیفۃ رسول اللہ ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ، جزاک اللہ عنا احسن الجزا. اسی طریقے سے السلام علیک یا امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، جزاک اللہ عنا احسن الجزا. اس قسم کی کلمات آپ سلام کے طور پر وہاں عرض کریں گے. کوشش کریں گے کہ مسجد نبوی میں آپ کا زیادہ سے زیادہ وقت رہے، اور وہاں کے جو زیارات ہیں وہ بھی کر لینے کی کوشش کیجیے. نہ صرف یہ بلکہ ان کی قربانیوں کو یاد بھی کیجیے، اور وہاں رہ کر ارادہ کیجیے اس بات کا کہ اب آج سے میری زندگی میرے طریقے پر نہیں، میرے ملک والوں کے طریقوں پر نہیں، میرے خاندان والوں کے طریقوں پر نہیں، آج کے رائج طریقوں پر نہیں، بلکہ اس ذات گرامی کے طریقوں پر میری زندگی گزرے گی جو ذات گرامی زندگی کا طریقہ سکھانے کے لیے تشریف لائی تھی، یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال بھائیو، یہ عزائم و ارادے کر کے وہاں سے اسلام پوری دنیا میں پھیلا،
وہ حوصلہ، وہ ارادہ، وہ نیت بھی لے کر آئی ہے کہ یہاں سے انہوں نے پوری دنیا میں کونے کونے میں اسلام پہنچایا، مجھ سے بھی جتنا ہو سکتا ہے اپنی زندگی سے اسلام ظاہر بھی کروں گا اور پوری اپنی استطاعت کے اعتبار سے پیغام اسلام کو دوسروں تک پہنچانے کا اہتمام بھی کروں گا۔ یہ کچھ مختصر سی بات میں نے عرض کر دی۔ چاہتا یہ تھا کہ مناسک کے حج وغیرہ سے متعلق کچھ بات عرض کروں، یعنی وہ مسائل سے ہٹ کر جس کی طرف آج ہمارا دھیان نہیں ہے، توجہ نہیں ہے، جا رہے ہیں ہم لوگ مگر اس کا خیال نہیں ہے کہ میری زندگی میں کوئی تبدیلی آ رہی ہے یا نہیں۔ مار رہے ہیں جا کے شیطانوں کو کنکر، اگر ہم کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ میرے اندر تین قسم کے شیطان کون کون سے ہیں۔ نفس ہمارا ایک شیطان ہے، شیطان تو شیطان ہے ہی، حب دنیا بھی ایک شیطانی ہے۔ یہ تینوں کو مارنا ہے کنکر، وہاں جا کے ان کو بھی تین کنکر مارو، اس کے ساتھ ساتھ اس کی مرد اب نفس کی خواہش پوری نہیں کروں گا، وسوسے شیطانی پہ عمل نہیں کروں گا اور محبت دنیا کے چکر میں شریعت کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کا خاص طور سے خیال رکھنے کا اہتمام کیجیے۔ اور ذرا جب حاضر ہو رہے ہوں دربار نبوی میں، ذرا خیال کیجیے کہ مثلاً ہمارے مفتی صاحب ہیں سمجھے، یا مولانا صاحب ہیں، ندوی صاحب ہیں، پڑھاتے ہیں، یا ہمارے حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم جو ابھی ابھی تشریف لائے ہیں، ان کا کوئی شاگرد خاص ہو، پوری زندگی اس کی تربیت پر انہوں نے بہت کچھ کیا، ان کو یہ بات پسند ہے کہ ان کا شاگرد سر سے لے کے پاؤں تک ان کی پسند کے مطابق لباس میں موجود ہو۔ لیکن اگر وہ بچہ جس کے پیچھے ان اساتذہ کرام نے محنت کی ملاقات کے لیے گیا تو ایسا گیا کہ سر سے لے کے پاؤں تک ان کی پسند کے خلاف حلیا بشرا بنا کے گیا، تو بتاؤ کہ کیا یہ استاذ کے لیے خوشی کی بات ہو سکتی ہے؟ سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں آ رہی؟ استاذ کے سامنے جا رہے ہیں تو استاذ جس چیز کو پسند کرتا ہے وہ حالت میں جانا، یہ ایسا نہ ہو کہ وہ جس چیز کو پسند نہیں کرتا ہم اس حالت میں چلے جا رہے ہیں، اور جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں کا تو حال ایسا عجیب غریب قسم کا ہے کہ باہر تو باہر ہے، وہاں تو اندر بھی پوشیدہ رہنا مشکل ہے۔ اس کی بنا پر باہر اور باطن، ظاہر اور باطن دونوں پاکیزہ رکھنے کا اہتمام ہم لوگوں کو کرنا چاہیے۔ چونکہ وقت ہو گیا اور حضرت مفتی صاحب کے بھی کچھ قیمتی نصائح اور ارشادات سننے ہیں، اس لیے میں بس اسی مختصر سی بات پر اکتفا کرتے ہوئے خواہش کروں گا کہ حضرت مولانا مفتی صادق محی الدین صاحب کچھ ارشادات فرمائیں گے، آپ کو کچھ سوال جواب کرنا ہے تو وہ کر لیں۔ اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم سهل لنا في الأمور كلها، اللهم يسر لنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔ اے اللہ حج کو جانے والوں کے نیتوں میں پاکیزگی عطا فرما، مناسک حج و عمرہ اور مدینہ منورہ کی حاضری کو پورے احکام اور مسائل اور آداب کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ وہاں کی جانے والی تمام حجاج کرام کی دعاؤں کو پوری امت کے حق میں، ہمارے اس ملک کے حق میں قبول فرما۔ اے اللہ ہر قسم کی پشیمانی، پریشانی، ذلت و رسوائی سے بچا لے۔ اے اللہ سب کے لیے حج کو آسان فرما، قبول فرما، سب کی زیارتوں کو قبول فرما۔ اے اللہ اس سفر کو زندگی میں عظیم اور صالح تبدیلی کا سبب و ذریعہ بنا دے۔
اے اللہ زندگیوں میں پاکیزگی عطا فرما، ظاہر اور باطن کو شرع شریف کے موافق بنا دے، اے اللہ اپنے پسندیدہ بندوں میں ہمیں شامل فرما، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنا دے، اے اللہ ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں، خاندانوں میں دین کو زندہ فرما، اور دین اسلام کی حفاظت کے لیے، اشاعت کے لیے ہم سب کو اپنے کرم سے قبول فرما، دارین کی سعادت میسر اور مقدر فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی وسلم وبارک علی سید المرسلین، الحمد للہ رب العالمین. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بذكر